باقی نمازوں کے ٹائم جو ہے وہ مسئلہ نمبر میرا 30 نمازوں کے اوقات کے اوپر ہے. میں نے اس میں دھوپ گھڑی بنانے کا طریقہ بھی بتایا ہے اور اس طرح کی باقی چیزیں بھی بتائی ہیں. فجر کا وقت جو ہے وہ ظاہر ہے کہ صبح صادق وہ 18 ڈگری کا اینگل ہے ٹو لائٹ کا, وہ کیلکولیشن کے بعد جو نکلتا ہے. بہرحال جو صبح صادق ہوتی ہے یعنی مشرق کی طرف جو سفیدی نمایاں ہوتی ہے اس کے وقت یعنی ٹائم فجر کا شروع ہو جاتا ہے اور سورج نکلنے تک رہتا ہے. اور جب سورج کی ٹکیا نکلنا شروع ہوتی ہے اس ٹکیا کے نکلنے کے دوران کا جو ٹائم ہے نا وہ مکروہ ٹائم ہے. بخاری مسلم میں آیا کہ اس وقت میں آپ نماز نہیں پڑھ سکتے. جب پوری ٹکیا باہر آ جائے, اشراق کا وقت ہے, کسی کی فجر رہ گئی ہے, اس وقت پڑھ سکتا ہے. اسی طریقے سے جو زہر کا وقت ہے وہ زوال آفتاب کے بعد یعنی شروع ہو جاتا ہے. جب زوال یعنی زوال آفتاب کے بعد نہیں کہنا چاہیے, آفتاب جب زوال کرتا ہے. زوال کا مطلب کیا ہے, یعنی فجر کا وقت جب ختم ہوا یعنی سورج نکلا, سپوز نکلا وہ سورج 7 بجے اور مغرب ہو رہی ہے 5 بجے, 7 اور 5 کے درمیان میں جب سورج پہنچے گا نا بالکل سینٹر کے اندر, اس درمیان کو جیسے ہی کراس کرے گا زہر کا وقت شروع ہو جائے گا. وہ ایگزیکٹ درمیان میں جو ہوتا ہے اس کو نصف النہار کہا جاتا ہے یا دہوہ کبریٰ کہا جاتا ہے. ایگزیکٹ اس وقت نماز پڑھنا بھی بخاری مسلم میں منع ہے, اور ایگزیکٹ جب غروب آفتاب ہو رہا ہوتا ہے اس وقت نماز پڑھنا بھی منع ہے. البتہ اس دن کی اثر بخاری مسلم میں آتا ہے, کسی کی رہ گئی ہو تو وہ پڑھ سکتا ہے, صرف اثر کے اندر چھوٹ ہے باقی نہیں. اور ظاہر ہے پھر وہ اثر کا ٹائم ختم ہو جائے گا غروب آفتاب کے ساتھ. غروب آفتاب کے بعد سے پھر مغرب میں جو وہ شفق سی آتی ہے وہ اورنج کلر, جب تک وہ غائب نہیں ہوتا اس وقت تک مغرب کا ٹائم رہتا ہے. جیسے ہی وہ غائب ہو جائے عشاء کا وقت شروع ہو جاتا ہے, اور عشاء کا وقت جو ہے پھر وہ فجر کا وقت داخل ہونے تک رہتا ہے. یعنی شرح مانی الاثار میں حضرت ابو ہریرہ سے یہ روایت موجود ہے کہ جو بندہ فجر کی نماز فجر کا وقت داخل ہونے سے پہلے عشاء پڑھ لے تو اس نے ٹائم کے اندر ہی پڑھ لی. اس کے اوپر میرا کلپ بھی ریکارڈڈ موجود ہے. یعنی وہ جو اہل حدیث نے مسئلہ بنایا ہوا ہے کہ وہ آدھی رات تک رہتا ہے مسلم شریف کی حدیث کے تحت, وہ آدھی رات تک عشاء کا افضل وقت ہے, ورنہ عشاء کا وقت جو ہے وہ فجر تک رہتا ہے, فجر کا وقت داخل ہونے سے پہلے پہلے. تو ہر نماز دوسری نماز میں داخل ہو رہی ہوتی ہے سوائے فجر کے. فجر کے بعد تھوڑی دیر وہ آتا ہے ٹائم مکروہ وقت, اور پھر اشراق کا وقت ہوتا ہے. زہر کا وقت ختم ہوتا ہے تو عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے, عصر کا وقت ختم ہوتا ہے تو مغرب کا وقت شروع ہو جاتا ہے, مغرب کا وقت ختم ہوتا ہے عشاء کا وقت, عشاء کا وقت ختم ہوتا ہے فجر کا وقت. اور اس میں جو عصر کا وقت ہے وہ ایک مثل سایہ کے برابر. ایک مثل سایہ یہ ہے کہ جب بھی کسی ورٹیکل چیز کو زمین میں گاڑا جائے اس کا جو سایہ اس کے اپنے برابر ہو جائے تو یہ ایک سایہ بنا, پلس سایہ اصلی. سایہ اصلی یہ ہوتا ہے کہ سورج اپنے ٹریک کے دوران جب بھی کسی چیز کا سایہ بنا رہا ہوتا ہے نا تو سب سے کم سایہ جو پورے دن میں آتا ہے اسے کہتے ہیں سایہ اصلی. گرمیوں میں یہ بہت تھوڑا ہوتا ہے, بعض کا زیرو بھی ہو جائے گا. اگر آپ خط استوا پہ چلے جائیں تو بالکل زیرو. ہمارا بھی گرمیوں میں چھوٹا سا سایہ ہوتا ہے دن کے وقت, بالکل جب درمیان میں سورج ہوتا ہے. سردیوں میں وہ بعض اوقات اپنے سائے سے بھی بڑھ جاتا ہے کیونکہ سورج وہ افق کے ساتھ ساتھ چلتا ہے نا. گرمیوں میں تو ایسے اوپر سے جاتا ہے تو اس لیے سایہ کم. سایہ اصلی پلس ایک مثل سایہ ہو جائے تو عصر کا وقت شروع ہو جاتا ہے, مغرب تک رہتا ہے. لیکن صحیح مسلم میں حدیث ہے کہ آپ نے سورج زرد ہونے سے پہلے پہلے نماز پڑھ لینی ہے, ورنہ وہ منافق کی نماز ہے. بہت ڈیلے کرنا یا جس طرح ہمارے حنفی حضرات نماز کو جان بوجھ کے بالکل ایک گھنٹہ رہ جاتا ہے مغرب میں تو اس وقت پڑھ رہے ہوتے ہیں, تو اس میں ثواب میں کمی آتی ہے. نماز تو ہو جائے گی لیکن نماز وہی وقت جو میں نے بتایا عصر کا. تو یہ مسئلہ نمبر 30 میں نے ڈیٹیل کے ساتھ نمازوں کے اوقات بتائے. تو ان سارے اوقات کے اندر نمازیں جو ہیں وہ اپنے اپنے اوقات کے اندر پڑھی جائیں گی. ہاں اگر کوئی سفر کے اندر ہے یا کوئی شرعی عذر لاحق ہے یا کوئی اور اس طرح کا ایشو ہے یا کبھی کبھار والا معاملہ ہے تو نمازیں جمع بھی کی جا سکتی ہیں, زہر عصر جمع کی جا سکتی ہیں, مغرب و عشاء جمع ہو سکتی ہے. صحیح مسلم میں اوپر تلے 10 حدیثیں ہیں 1633 سے آنورڈ تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر خوف کے, بغیر بارش کے, اور مدینہ شریف کے اندر مراد بغیر سفر کے, یعنی کوئی بھی مجبوری نہیں تھی. یہ صحابی اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ پتہ چلے کہ بغیر مجبوری کے آپ نے جمع کیا. وہ بعض لوگ کہتے ہیں اس میں یہ تو نہیں لکھا ہوا کہ بغیر وجہ کے. بھائی وہ وجہ ہی تو بتانا چاہ رہا ہے کہ نہ وجہ یہی ہو سکتی ہے نا, خوف, بارش اور سفر, وہ تینوں نہیں تھے پھر بھی نمازیں جمع کی. اور اس پہ باقاعدہ باب باندھا امام نووی نے کہ سفر و حضر میں نمازیں جمع کرنے کا جواب. جو ہمارے اہل تشیع بھائی کرتے ہیں انہوں نے روٹین بنائی ہوئی ہے, مطلب یہ جائز ہے,
لیکن افضل ان کی فقہ میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ آپ نمازیں الگ الگ وقت میں پڑھیں تو وہ افضل ہیں. اہل سنت کے ہاں صرف اہل حدیث ہیں, وہ تھوڑی جرت کرتے ہیں نمازوں کو اس حوالے سے جمع کر لیتے ہیں. اور نمازیں جو جمع کرنے والا معاملہ ہے نا میرے بھائی, یہ اس میں میری جمع تقدیم بھی ہو سکتی ہے, جمع تاخیر بھی ہو سکتی ہے, جمع سوری بھی ہو سکتی ہے. جمع تقدیم یہ ہے کہ آپ زہر کے ساتھ یسر پڑھ لیں, مغرب کے ساتھ عشاء پڑھ لیں. جمع تاخیر یہ ہے کہ اتنی تاخیر کریں کہ عصر کا وقت شروع ہو جائے, اس میں پھر زہر ملا لیں, عشاء کے وقت میں آپ جا کے مغرب ملا لیں. اب عشاء کا وقت ظاہر فجر سے پہلے تک رہتا ہے, رات کو دو بجے بھی کو پڑھ لیں مغرب عشاء. اور جمع سوری یہ ہے کہ درمیان میں, یعنی زہر آخری وقت میں, عصر اول وقت میں, اس کو تو حنفی بھی مانتے ہیں. تو سفر میں تو یہ عموماً سنت ہے بخاری مسلم میں ہے, سفر کے علاوہ بھی عام حالات میں بھی اگر کوئی نمازیں جمع کر لیتا ہے. اور ہمارے جو یورپ میں امریکہ میں لوگ جابس کرنے کے لیے اتنا سفر کر رہے ہوتے ہیں, وہ سب ویز میں جا رہے ہوتے ہیں اپنے آفس ٹائمنگ میں, ان کو تو چاہیے نمازیں قصر بھی کریں اور جمع بھی کریں. زہر کے دو فرض, عصر کے دو فرض پڑھیں, عشاء بے شک گھر آ کے پڑھ لیں, مغرب کے تین فرض, عشاء کے دو فرض, تو ان کے لیے تو آسانی ہے, کوئی مطلب اس میں ایشو ہی نہیں ہے. تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی بڑی آسانی رکھی ہے, اس حوالے سے نمازیں جمع کی جا سکتی ہیں. اس طرح کسی کی میٹنگ ہے, کوئی مجبور ہو گیا ہے کسی معاملے میں, تو نمازیں جمع کر سکتا ہے عام حالت میں بھی, جواز کی حد تک ہے. باقی بہتر یہ ہے, ظاہر ہے کہ انسان بہتری کی تلاش میں رہتا ہے, کہ آپ جو ہیں وہ نمازوں کو الگ وقت میں پڑھیں. ٹھیک ہو گیا علی بھائی. اس میں ایک ضمن سوال ہے کہ خاص طور پر عموماً جو نا فجر کی جو نماز ہے اس کے بعد جو مکروہ ٹائم آپ نے بتایا ہے, اس میں اکثر حضرات جو ہے نا وہ فرض نماز کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اگر مکروہ ٹائم کے اندر فرض نماز پڑھ لی جائے تو کیا وہ گناہ گار ہوگا بندہ یا نماز ہو جائے گی؟ بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں بخاری مسلم میں ایک حدیث ہے کہ جس نے طلوع آفتاب سے پہلے ایک رکعت پا لی اس نے فجر کی نماز پا لی, اور جس نے غروب آفتاب سے پہلے عصر کی ایک نماز ایک رکعت پڑھ لی اس نے عصر کی نماز پا لی. کیا مطلب ہوا کہ اگر سورج نکل رہا ہے آج کل سپوز 6:50 پہ, ایک بندے نے گھڑی سٹینڈرڈ ٹائم ہونا بھی شرط ہے, یہ نہیں کہ آپ کی گھڑی سٹینڈرڈ ٹائم ہو, 6:49 پہ فجر کی نماز شروع کی, 6:50 ہونے سے پہلے اس نے ایک رکعت پڑھ لی, یعنی دونوں سجدے اس کے کر لیے. اب اس کی جو دوسری رکعت ہے وہ تو مکروہ ٹائم کے اندر ہو رہی ہے, تو وہ جو مکروہ ٹائم میں نماز ہے اس کی شمار کر لی جائے گی. ہاں مکروہ وقت جب شروع ہو جائے پھر آپ نے نماز شروع نہیں کرنی. اسی طریقے سے غروب آفتاب اگر آج ہو رہا ہے سپوز 5:45 کے اوپر, ایک بندے نے 5:44 پہ عصر کی نماز شروع کی اور ایک رکعت اس نے 45 سے پہلے پہلے پڑھ لی, اب باقی تین رکعتیں اس کی مغرب کے وقت میں ہوئی ہیں یا وہ ٹکیا غائب ہونے کے دوران ہوئی ہیں, وہ تو مکروہ وقت ہے. جب مکمل ٹکیا غائب ہو جائے گی تو پھر مکروہ وقت ختم ہوگا. ٹکیا جس دوران سورج کی وہ جو گول سی ٹکیا غائب ہو رہی ہوتی ہے یا نکل رہی ہوتی ہے, وہی جو 5-7-10 ہے نا وہ مکروہ ہوتے ہیں. پوری ٹکی باہر آ جائے مکروہ وقت ختم, پوری ٹکی اندر چلے جائے مکروہ وقت ختم, لیکن جس دوران وہ ٹکی آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہوتی ہے نا وہ مکروہ وقت ہے. تو وہ اس میں یعنی اتنا لیٹ کرنا, میں نے بتایا مسلم شریف کی حدیث ہے کہ منافق کی نشانی ہے کہ وہ سورج زرد ہونے کا انتظار کرتا ہے, پھر دو ٹھونگے مارتا ہے, نماز فارغ کر دیتا ہے. تو مطلب یہ چیز ناپسندیدہ ہے کہ کوئی شخص نمازوں کو اتنا ڈیلے کرے. البتہ نماز جب قضا ہو رہی ہے تو فوراً یعنی اسی وقت پڑھ لے تاکہ وہ بچ جائے. بعض اوقات انسان لیٹ اٹھائے, اس پہ غسل فرض تھا, اب اس نے دیکھا 5 رہ گئے میں غسل نہیں کر سکتا, تو جلدی سے تیمم کر لے, چہرے کا مسا مٹی کے ساتھ یا زمین کی جنس کی کسی اور دونوں ہاتھوں کا کر کے نماز پڑھ لے, اسی کپڑوں میں پڑھ لے, نماز ہو جائے گی اس کی, وہ وقتی طور پہ ہے اس کا ظاہر مسئلہ, تاکہ وہ قضا ہونے سے بچا لے. کپڑے بدل سکتا ہے, اتنا ٹائم ہے تو بے شک بدل لے. تو یہ شرعی عذر والا معاملہ ہے. تو وہ مکروہ وقت میں نماز پڑھنا گناہ ہے, کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس صورت میں جب کوئی بندہ جان بوجھ کے پڑھ رہا ہے, اگر کسی نے وہ اس کو اویل کیا کہ ایک رکعت مکروہ وقت سے پہلے پڑھ لی, تین بیچ میں آ گئیں عصر کی یا فجر کی ایک, تو وہ تو بالکل جائز ہے, وہ تو آپ نے خود فرما دیا. لہذا یہ فقہ حنفی کا مسئلہ باطل ہوا کہ جی اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں اس دوران سورج نکل آیا تو نماز ہی ختم ہوگی, پورا ٹائم کے اندر اندر پڑھنا یہ دی. حالانکہ مغرب کی عصر کے لیے وہ مانتے ہیں کہ غروب سے پہلے آپ نے ایک رکعت پڑھ لی اثر ہو جائے گی, فجر کے لیے نہیں مانتے, حالانکہ وہ ایک ہی حدیث میں دونوں چیزیں, لیکن وہ بابا جی کہہ گئے نے, ہوں بابا جی نے کون کاٹ کے سمجھائے, تو وہ کہنا نہیں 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 وہ ہماری فقہ میں اثر تو ہو جاتی ہے لیکن وہ نہیں ہوتی, تو پھر یہ بالکل نان سینس بات ہے. ٹھیک ہو گیا جی.
علی بھائی ایک آپ نے نماز جمع کرنے کے حوالے سے بات کی ہے, اس میں ایک بندہ اگر روزانہ نماز جمع کر رہا ہے بغیر عذر کے, تو وہ افضلیت غیر افضلیت کا ایشو ہے یا اس پہ گناہ ہوا؟ نہیں, گناہ تو نہیں کہہ سکتے. اس میں دیکھیں ایک جعلی روایت موجود ہے کہ المصلی الحاکم میں, جس نے یعنی نمازیں وقت سے پہلے پڑھ لیں اور وہ جو ہے وہ دوزخی ہے, اس طرح کی روایتیں جعلی روایتیں پیش کرتے ہیں. تو وہ تو نبی علیہ السلام نے خود نمازیں جمع فرمائی ہیں اس طریقے سے, سفر میں بھی فرمائی ہیں, اور میں اکثر اس کے اوپر بولتا بھی رہتا ہوں. تو اگر وہ نمازیں مطلب روٹین میں بھی جمع کرتا ہے تو شریک اس کے اوپر تو کوئی حکم نہیں لگایا جا سکتا. آپ ذرا سنی شیعہ کی بت پرستی سے باہر نکلیں. جب مسلم شریف میں حدیث ہے وہ 1633 آن ورڈ, اس میں عبداللہ ابن عباس سے وہ تابعی پوچھتا ہے کہ نبی علیہ السلام نے نمازیں کیوں جمع کی تھی؟ تو انہوں نے کہا تاکہ امت کے لیے آسانی ہو جائے. اب یہ ایک آسانی دی ہے, آسانی کو روزانہ اویل کرتا ہے, اس کے اوپر شرعی فتویٰ کیسے لگا دیں؟ اگر آپ کہیں بزرگ فرماتے ہیں تو بزرگوں کا علاج تو ہمارے پاس کوئی نہیں ہے, ہم تو احادیث کے اوپر ہی بات کر سکتے ہیں نا. احادیث تو اس کو سپورٹ کرتی ہیں. ہم مسلم شریف خود کھول کے اسلام 360 میں چلے جائیں اور اینڈرائڈ ایپ یا ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیں, انٹرنیشنل نمبر کے مطابق جو حدیث کی کتابیں ہیں, 1633 آن ورڈ کر لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ نمازیں جمع کی جا سکتی ہیں. تو بہتر افضل یہی ہے کہ الگ الگ وقت میں پڑھیں. میں نے یہ پہلے بھی کہا کہ افضل یہی ہے, ہم بلا دلا وقت میں پڑھتے ہیں, لیکن کبھی ضرورت پڑے تو آپ لوگوں سے فیسلٹی تو نہ چھینیں. ٹھیک ہوگا. علی بھائی اگلا سوال یہ ہے کہ کیا نمازوں کی سنتیں بھی جمع کی جا سکتی ہیں؟ اگر ہاں تو اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ نمازیں جب یعنی سنتوں کا تو آپ کو میں نے پہلے اسٹیٹس بتا دیا ہے کہ وہ تو ایک نفلی عبادت ہے. البتہ نمازیں جب جمع کی, جیسے ابھی ہم نے زور اثر جمع کی مجبوری کی وجہ سے, اس حوالے سے ہم تو ویسے بھی قائل ہیں کہ چلیں نشست میں ہمیں اثر کے لیے نہ اٹھنا پڑے, تو میں نے سنتیں پڑھی ہیں. اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ آپ نے جب زور اثر جمع کیے تو زور کے چار فرض پڑھنے کے بعد اثر کے چار فرض پڑھیں, اور جو زور کی بعد والی جو چار سنتیں ہیں, دو موقعہ اور دو غیر موقعہ, اس کو نفل بھی لوگ کہہ دیتے ہیں, وہ آپ پھر فرضوں کے بعد پڑھ لیں. اس طریقے سے مغرب عشاء جمع کی ہے تو پہلے مغرب کے تین فرض, عشاء کے چار فرض, سفر میں ہے تو دو فرض, اور اس کے بعد پھر مغرب کی پہلے دو سنتے پڑھیں, پھر عشاء کی سنتے پڑھیں, پھر عشاء کے وتر پڑھیں, اور نوافل جو پڑھنے ہیں تو اس طرح کر سکتے ہیں. اس طریقے سے اگر کوئی بندہ لیٹ ہو گیا, بعض اوقات اس کی سنتے رہ گئی ہیں, تو وہ 12 سنتوں پہ جنت کی بشارت ہے بخاری مسلم میں, کہ جس نے فرض کے علاوہ 12 رکھتے پڑھی اس کو جنت میں محل ملے گا. تو 12 رکھتے آپ پوری کر سکتے ہیں. اگر آپ کی فجر کی زور کی رہ گئی ہیں رات کو سونے سے پہلے آپ اس کو جمع کر کے تو پوری کر سکتے ہیں, لیکن اس کو روٹین نہ بنائیں, وہ ٹائم کے ساتھ ہی پڑھیں جن جن ٹائموں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھی. ٹھیک ہو گیا.